मैं इंशाअल्लाह ज़िक्र का तरीक़ा तफसीली बताऊंगा। तो हमारा सिलसिला नक्शबंदिया मुजद्दिया, इसके अंदर जो ज़िक्र का तरीक़ा है वो ये है कि जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया था कि सीने के अंदर 5 लताइफ़ हैं जो ज़िक्र के मकामात हैं, और ये रूहानी लताइफ़ हैं, रूह के लताइफ़ हैं। चूँकि रूह लतीफ़ चीज़ है तो इसलिए इनको भी लताइफ़ कहते हैं। उनमें से पहला लतीफ़ा, उसका नाम है लतीफ़ा क़ल्ब, और वो लतीफ़ा क़ल्ब बाएं पिस्तान से 2 उंगल के फासले पर नीचे थोड़ा सा पहलू की तरफ ये उसका दिल है और दिल का मुंह है। जो क़ल्ब है ये रूह के दिल को कहते हैं, और जो फ़ुआद है ये जिस्म के दिल को कहते हैं। जिस्म और रूह चूँकि इकट्ठे दोनों चीज़ें हैं, तो जो नज़र आता है जिस दिल का डॉक्टर ऑपरेशन करते हैं, जो दिल धड़क रहा होता है, खून पंपिंग करता है, तो उस दिल को अरबी में फ़ुआद कहते हैं। और जो दिल रूह का दिल है उसको अरबी में क़ल्ब कहते हैं, काफ मोटे के साथ, क़ल्ब। तो चूँकि जिस्म अलग चीज़ है, उसका दिल अलग है, और रूह अलग चीज़ है, उसका दिल अलग है। अब यही जैसे आँख है, ये जिस्म की आँख है, इसी तरीके से रूह की भी एक आँख है। ये जिस्म के कान हैं तो रूह के भी एक कान है। ये जिस्म की ज़ुबान है तो रूह की भी एक ज़ुबान है। इसी तरीके से जैसे बाकी तमाम आज़ा जिस्मानिया हैं, तो दिल रूह के भी ये तमाम आज़ा हैं। तो जिस्म का जैसे यहाँ दिल है तो रूह का भी यहाँ दिल है। जो कालक लगती है गुनाहों की वजह से, जिसकी सफाई की ज़रूरत पेश आती है ज़िक्रुल्लाह के ज़रिए, वो क़ल्ब है, वो रूह का दिल है, वो जिस्म का दिल नहीं है। इसलिए डॉक्टर बसाओ का जब ऑपरेशन करता है, वो दिल को चीरता है, फाड़ता है, देखता है अंदर से, वो कहता है ये बंदा तो शराबी था, जानी था, गुनाहगार था, बड़े गुनाह करता था, लेकिन मैंने इसके दिल का ऑपरेशन किया, इसके दिल पर तो कोई काला धब्बा नहीं था। मौलवी लोग कहते हैं, हदीस में आया है कि बंदा गुनाह करता है तो दिल उसका काला हो जाता है, दिल पर काले धब्बे, कालक लग जाती है। मैं डॉक्टर हूँ, दिल का स्पेशलिस्ट हूँ, मैं रोज़ाना पत्नी कितने लोगों के दिलों का ऑपरेशन करता हूँ। उनमें शराबी भी होते हैं, जानी भी होते हैं, बड़े बड़े गुनाहगार होते हैं, लेकिन मैंने कभी किसी के दिल को काला नहीं देखा। तो उसको यही कहा जाएगा कि मेरे भाई डॉक्टर साहब, आपने जिस्म के दिल का ऑपरेशन किया है, और जिस दिल पर कालक लगती है, सियाह होता है, धब्बे लगते हैं, और फिर ज़िक्र से उसकी सफाई होती है, मांजा जाता है, तो वो ज़िक्र, वो रूह का दिल है, वो क़ल्ब है। और आपने फ़ुआद को देखा है, क़ल्ब को आपने देखा। जैसे रूह नज़र नहीं आता, जिस्म के अंदर मौजूद है मगर नज़र नहीं आता। किसी डॉक्टर को कहो कि मेरे जिस्म के अंदर जो रूह है, तुम उस रूह को काबू करो, उस रूह को पकड़ो, उस रूह को किसी बर्तन में, किसी अपने आले में बंद करो, तो वो रूह उसके कब्ज़े में नहीं आएगा। वो कहेगा यहाँ रूह है पर मैं किसी को दिखा नहीं सकता, उस रूह को काबू, कंट्रोल, कब्ज़ा नहीं कर सकता। तो बिल्कुल ऐसे ही जो हमारा वो दिल है रूह वाला, वो दिल भी डॉक्टर को नज़र नहीं आता। हाँ, वो उन्हीं रूहानियत वालों को नज़र आता है जो अल्लाह वाले होते हैं, औलिया अल्लाह होते हैं, मुर्शिद और पीर होते हैं। वो इंसान के दिल पर उंगली रखते हैं, वो ज़िक्र सिखलाते हैं, तो वो काफ़ी अरसा इसमें ज़ात लफ्ज़ अल्लाह का ज़िक्र उसी दिल पर करवाते हैं, और ख़याल के साथ करवाते हैं कि आँखें बंद कर लें, ज़ुबान बंद कर लें, ख़याल करें कि मेरा दिल कह रहा है अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ये दिल कह रहा है, और दिल का कहा हुआ मैं अपने ख़याल के कानों से सुन रहा हूँ। इसी को ज़िक्र ख़फ़ी कहते हैं, इसी को ज़िक्र क़ल्बी कहते हैं। अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि अगर बंदा ज़ुबान से 70 मरतबा कहे अल्लाह अल्लाह अल्लाह, और इंसान का दिल 1 मरतबा कह दे अल्लाह, तो वो दिल का 1 मरतबा कहा हुआ ज़ुबान के 70 मरतबा कहा हुए से अफजल है।
چونکہ ذکر کا معنی یاد ہے، اور یاد زبان کا کام ہی نہیں ہے، یاد دل کا کام ہے۔ آپ کو امی یاد آ رہی ہے، کیا مطلب؟ یعنی دل میں یاد آ رہی ہے۔ آپ کو ابو یاد آ رہا ہے، آپ کو بھائی یاد آ رہا ہے، آپ کو گھر یاد آ رہا ہے، آپ کو فلاں دن فلاں واقعہ یاد آ رہا ہے، تو وہ یادداشت جو ہے وہ دل میں ہوتی ہے۔ یاد دل کرتا ہے، یاد زبان نہیں کرتی۔ زبان تو تذکرہ کرتا ہے، زبان مذاکرہ کرتی ہے، زبان تکلم کرتی ہے، زبان بولتی ہے، لیکن یاد کرنا یہ زبان کا کام ہی نہیں ہے، یہ کس کا کام ہے؟ دل کا کام ہے۔ اس لیے دل کو اللہ کا نام سکھایا جاتا ہے، دل کو اللہ کے نام کا عادی خوگر بنایا جاتا ہے۔ جب دل سیکھ جاتا ہے، جب دل عادی بن جاتا ہے، تو پھر یہ 24 گھنٹے اللہ کا ذکر کرتا رہتا ہے، کسی ایک لمحے بھی یہ بند نہیں ہوتا۔ حضرت مفتی حسن صاحب عمر تسری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جنہوں نے لاہور میں جامعہ اشرفیہ کے نام سے مدرسے کی بنیاد رکھی پاکستان بننے کے بعد، ان کا آپریشن ہوا، ان کو نشہ دے جاتا۔ آپریشن سے پہلے ہر مریض کو نشہ دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا مجھے نشہ نہ دو، مجھے تم ڈاکٹر نشہ نہ دو، میں اللہ کا ذکر شروع کرتا ہوں، تو میرا آپریشن کر لینا۔ انہوں نے اللہ کا ذکر شروع کیا، ڈاکٹروں نے آپریشن کیا، جسم کو چیرا ہے، پھاڑا ہے، چھریاں چلائی ہیں، اپنے وہ آزار چلائے ہیں، ان کا آپریشن کیا ہے، ان کو کوئی پتہ ہی نہیں چلا، وہ اللہ کے ذکر میں مصروف تھے۔ تو اللہ کا ذکر ایسی چیز ہے جو اللہ کے ساتھ بندے کا کنیکشن جوڑ دیتا ہے۔ یہ انسان کا جو دل ہے، یہ انسان کے جسم میں اللہ کا گھر ہے، اور پوری زمین پر کعبۃ اللہ اللہ کا گھر ہے، اور آسمانوں پر عرش الہی وہ اللہ کا گھر ہے، جس کو بیت المعمور بھی کہتے ہیں، جس کا فرشتے طواف کرتے رہتے ہیں، وہاں جو فرشتوں کا کعبہ کہتے ہیں بیت المعمور۔ تو انسان کے جسم میں جو دل ہے یہ اللہ کا گھر ہے، تو اس میں اللہ کی یاد ہوتی ہے، اس کو اللہ کی یاد سکھائی جاتی ہے، اس کو اللہ کی یاد کا عادی اور خوگر بنایا جاتا ہے۔ پھر بندہ نیند کر رہا ہوتا ہے، دل اپنا ذکر کر رہا ہوتا ہے۔ جو بڑے ذاکر ہوتے ہیں، مضبوط ذکر والے ہوتے ہیں، کئی دفعہ ایسے واقعات پیش، بندہ مر گیا، ڈاکٹر ایک طرف دیکھتے ہیں تو مر گیا، دوسری طرف دیکھتے ہیں دل پھر بھی اپنا کام کر رہا ہے، تو وہ حیران ہوتے ہیں یار دل کی دھڑکن بند نہیں ہوئی، لیکن بندہ تو بظاہر مر گیا ہے۔ تو پھر بتایا جاتا ہے کہ چونکہ یہ ذکر کا عادی تھا۔ ایک پیر صاحب تھے شجاع آباد کے علاقے میں غالباً، ان کے جو مرید ہوتے تھے تو وہ بیٹھے ہیں ایسے ذکر کر رہے، تو ان کا یہاں دل والی جگہ پر ایسے اوپر نیچے جسم ہوتا ہوا لوگوں کو نظر آتا تھا، دل کی دھڑکن، دل کی حرکت، باقاعدہ کپڑا بھی یوں کر رہا ہوتا تھا، کرتا جو ہے اوپر نیچے ہو رہا ہو، پتہ چلتا جیسے آپ یہاں ہاتھ رکھیں نا تو اندر میں ایسے ہو رہا ہے، دل اپنا کام کر رہا ہے، نبض مار رہی ہے، جیسے یہاں ہاتھ رکھیں تو حرکت ہوتی ہے نا، نبض چل رہی ہوتی ہے، تو بالکل ایسے ہی وہ جو نبض چل رہی ہے اصل میں وہ دل کہہ رہا ہے اللہ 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 اللہ، اور یہی دل کی زندگی ہے۔ اسی کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جو ذکر کرنے والا ہے وہ زندہ ہے، اور جو ذکر کرنے والا نہیں ہے وہ مردہ ہے۔ تو ذکر کرنے والا یعنی جس کا دل اللہ کی یاد میں لگا ہے وہ زندہ ہے، جس کا دل اللہ کی یاد میں نہیں لگا وہ مردہ ہے۔ روحانی زندگی اللہ کی یاد سے ہے، روح زندہ اسی کا ہے جو اللہ کی یاد میں لگا ہے، ورنہ جسم زندہ ہے لیکن روح مردہ ہے، روح اس کا زندہ نہیں ہے جو اللہ کی یاد میں لگا ہوا نہیں ہے۔ ہمارے جو پیر صاحب گزرے ہیں یہ مشہور ہیں، اپنا وہ گڑھ مہاراجہ کے پاس سلطان بہو رحمۃ اللہ، ان کا مزار وہاں ہے گڑھ مہاراجہ کے پاس سلطان بہو، تو ان کا وہ فرمان ہے کہ جو دم غافل سو دم کافر سانو مرشد اے فرمایا ہو۔ جیڑا لحظہ بندہ اللہ کی یاد سے غافل ہو جائے، اللہ کی یاد اس کے دل دماغ میں نہ ہو، تو سمجھو اس لحظہ بندہ کافر ہے، مسلمان نہیں ہے۔ مسلمان اسی حال میں ہے جب اللہ کی یاد میں ہے۔ جو دم غافل سو دم کافر سانو مرشد اے فرمایا ہو، یہ سلطان بہو رحمہ اللہ کا شعر ہے۔ اللہ پاک ہمیں سمجھ نصیب فرمائے اور ذکر کی تو